ਦੂਜਾ ਮੈਚ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ ਉਧਰ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਅੱਜ ਲਾ ਦਿਓ ਸਾਰੇ ਮੈਚ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مشکور ہوں بانیان محفل کا جنہوں نے آج کی اس خوبصورت محفل پاک میں ایک خوبصورت حاضری کے لیے مجھے موقع فراہم کیا، اور شہنشاہ نقابت، دنیا نقابت کا وہ نام جسے میں اگر یوں کہہ دوں کہ یہ واحد شخصیت ہے جو کہ رموز نقابت سے واقف ہے، تو بے جانا ہوگا میرے برادر محترم افتخار احمد رضوی صاحب، اللہ رب العزت مزید عزتوں سے نوازے۔ درود پاک کی میری حاضری ہے، درود پاک وہ عمل ہے جس کا اللہ رب العزت نے مومنوں کو حکم دیا ہے، مومنوں کو حکم دیا ہے۔ تو اب آپ میں سے کون کون میرے ساتھ شامل ہوتا ہے اور کون کون سمجھتا ہے کہ مجھے بھی اللہ نے حکم دیا ہے، میں بس یہ شروع کر رہا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ آپ میں سے کون کون بندہ ایسا ہے جو سمجھتا ہے کہ مجھے بھی اللہ نے کہا ہے کہ میرے محبوب پر درود بھیجو۔ تو میں اپنی حاضری کا آغاز کروں جی، بڑی محبت کے ساتھ شامل ہو جائیے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد، سیدنا محمد، اللهم صل علی سیدنا محمد، اللهم صل علی سیدنا محمد۔ اے قرآن سارے دا سارا، اے قرآن سارے دا سارا، آقا دی گل بات، اے قرآن سارے دا سارا، آقا دی گل بات۔ پڑھ کے ویکھو ہر صورت جی، پڑھ کے ویکھو ہر صورت، سوڑی نبی دی نات، اللہم صل علی سیدنا محمد، اللہم صل علی سیدنا محمد، اللہم صل علی سیدنا محمد۔ کیوں تھا ایوی کیوں تھاں تھاں تے یارو، چولیاں تھی بچھائے دی، ایوی کیوں تھاں تھاں تے یارو، چولیاں تھی بچھائے دی، جتوں ساڈی پوری پیندی، جتوں ساڈی پوری پیندی، اس بوئے تے جائیے جی۔ اللہم صل علی سیدنا محمد، اللهم صل علی سیدنا محمد۔